تیرا سفرانا نور تا مرحبا وہ نور والا مطلع سنے کہ درد دل کے درد دل کے درد دل کے ذرا بول کو سنے آپ لگے کہ زندہ لوگوں کے بیچ میں آیا ہوں درد دل کے درد دل کے درد دل کے درد دل کے دوا ضروری ہے درد دل کے درد دل کے دوا ضروری ہے درد دل کے ایک بار ادھر والے کہہ دے ماشاءاللہ سبحان اللہ درد دل کے دوا ضروری ہے درد دل کے کہ درد دل کے درد دل کے دوا ضروری ہے درد دل ورد سلے ورد سلے ورد سلے اللہ ضروری ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرزمین گورگاوا شریف شہر اعظم ہندوستان جناب محترم اختر کاشف نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ واہ ضروری ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی تک کچھ نعرے لگے بھی ہیں جو اسٹیج سے لگے ہیں یہ صاحب مزار کے جو ماننے والے ہیں یا اس میں سے کوئی ایسے نوجوان ہے جو نعرہ لگا سکتا ہو اگر لگا سکتے ہیں تو کھڑا ہو کر کے نعرہ لگا کوئی نہیں جانتا کیمرہ کون والا بھائی دکھا دو جتنے لوگ بیٹھے ان کو نعرہ نہیں آتا کیمرہ پیچھے کر لو جتنے لوگ بیٹھے ان کو نعرہ نہیں آتا درد دل کے درد دل کے دوا ضروری ہے درد دل کے دوا آپ کو کہنا ہے ضروری ہے ضروری ہے یہ کہنا ضروری ہے کیا کہ ضروری ہے درد دل کے دوا ضروری ہے ضروری ہے ورد سلے ضروری ہے خلد میں داخلہ کر چاہو کہہ دیں سبحان اللہ خلد میں داخلہ میں داخلہ اگر چاہو خلد میں دا کہ خلد میں دا خلد میں داخل اگر چاہو خلد میں داخل اگر چاہو مصطفیٰ سے مصطفیٰ سے مصطفیٰ سے وفا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ واہ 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 کیا کہنے ہیں کاشف بھائی مصطفیٰ سے وفا ضروری ہے مصطفیٰ سے وفا اور ذرا حالات کے تناظر میں التجا کی شکل میں ایک شعر پڑھتا ہوں اگر آپ کے سینے میں دل دھڑک رہا ہو زندگی باقی سماعت میں تو آنے والے شعر پہ خاموش ایک شعر پڑھو اس سے پہلے سارا مجمع ہا
ہاتھوں کو اٹھائیں زور سے کہیں یا حسین اور زور سے کہیں یا حسین ہے جی دے تو حسین کو مولا ہے ہے واہ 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 بھیج دے واہ بھیج دے تو حسین کو مولا بھیج دے تو کہ بھیج دے تو بھیج دے تو حسین کو مولا بھیج دے حسین کو مولا پھر سے ایک ہاں پھر سے ایک ہاں پھر سے ایک کر بلا ذرے ماشاءاللہ کیا کہنے ہیں بہت بلا ضروری ہے پھر سے ایک کر بلا شاید یہ سے کچھ اور بات بہرحال آپ کی سماعت آپ کو مبارک ایک شعر اور شعر ابھی سوشل میڈیا کے تھرو سے آپ نے آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک پلاننگ کے ساتھ سازش کے تحت ہماری بہنوں کو ہماری بیٹیوں کے ایمان کو چھینا جاتا ہے جس کو فتنے ارتداد ہے نا یہ ہوا کیوں چونکہ جن بچیوں کو جن بیٹیوں کو ہمیں دینی تعلیم سے آراستہ کرنا تھا جن کو سیرت فاطمہ بتانی تھی ہم نے ان کے ہاتھ میں بڑے بڑے موبائل فون تو نتیجہ یہ ہے ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کر لیں جھوم کے کہیں سبحان اللہ اور زور سے اور زور سے اور میں جو کہنے جا رہا ہوں وہ بھی آپ اپنی بچیوں سے کہیں کیا یہ پڑھ نہ جائے بری نظر تم پر پڑھ نہ جائے اگر اس شعر میں بھی آپ خاموش رہ گئے تو مجھے لگا کہ میں نے غلط جگہ کی سرچ پڑھ نہ جائے پوری نظر تم پر پڑھ نہ جائے کہ پڑھ نہ جائے پڑھ نہ جائے پوری نظر تم پر پڑھ نہ جائے فاطمہ کی حیات ضروری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت شام طیبہ کانفرنس جناب محترم اختر کاشف فاطمہ کی حیات ضروری ہے آپ بھی میرے ساتھ نا فاطمہ کی حیات ضروری ہے ورد صلی اللہ آپ لوگ بھی شریک ہو جائیں ورد صلی اللہ ضروری ہے ہم جب کسی پریشانی میں کے شکار ہوتے ہیں کسی تو ہم کہاں جاتے ہیں بابا جی کے پاس ہے نا یا کسی موویز کے پاس جاتے ہیں یا پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں دعا کرتے ہیں تعویذ دیتے ہیں لیکن ہم اپنی ماں سے نہیں کہتے ہم کو شرم آتی ہے اپنے باپ سے نہیں کہتے جبکہ آپ کے حق میں جتنی جلد آپ کے والدین کی دعا شاید اب ایک شعر پڑھتا ہوں جن کو ماں باپ کی دعا پر یقین ہے بس وہی کہہ رہے ہیں سبحان اللہ آواز آئی نا زور سے کہیں سبحان اللہ ایک بار اور کہیں سبحان اللہ کہ درد دل کی دوا ضروری ہے کامیابی ملے گی اے کاشف کامیابی ملے گی اے کاشف کے کامیابی ملے
کو کام یا بھی ملے گی کاش کو باپو ماں کی دعا ضروری ہے باپو ماں کی دعا ضروری ہے درد ورد سلے ضروری ہے ورد سلے